अस्सलाम वालेकुम। APP एक्सक्लूसिव के साथ मैं हूं डॉक्टर सादिया कमाल। पाकिस्तानियों की एक बहुत बड़ी तादाद मुल्क से बाहर दूसरे मुल्कों में बसती है, जिनको हम ओवरसीज़ कहते हैं। और बहुत सारे इश्यूज़ हमारे जहन में तो ये आता है कि शायद ओवरसीज़ के लिए दुनिया जन्नत बन जाती है और बहुत ज़्यादा पैसा कमा के ले आती हैं, लेकिन वहाँ पर मसाइल का सामना भी बहुत होता है। और इसी तरह से पाकिस्तान के अंदर देखा जाए तो हर जगह पर हमें कई ऐसी वेलफेयर सोसाइटीज़ मिलती हैं, कई ऐसे इदारे मिलती हैं जो काम कर रहे हैं। तो आज हमारे प्रोग्राम में हमारे दो मेहमान, मुअज़्ज़िज़ मेहमान तशरीफ़ फरमा हैं। उनसे हम जानेंगे कि अमन के लिए क्या काम किया जा रहा है और ओवरसीज़ के लिए क्या है। तो अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तशरीफ़ रखते हैं हमारे साथ पीर क़य्यूम शाह साहब। पीर क़य्यूम शाह साहब, बहुत शुक्रिया आपने टाइम दिया। आप ओवरसीज़ के लिए दुबई में और ख़ास तौर पर पख्तूनख्वा कमेटी के लिए आप बहुत काम करते रहे हैं। इसके अलावा साथ हमारे तशरीफ़ रखते हैं नेशनल पीस कौंसिल के सदर हैं और अमन कमेटी के चेयरमैन हैं जनाब मोहतरम जावेद बंगच साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक हैं, अल्लाह का शुक्र है। मैं आपसे पूछना चाहूँगी शाह साहब के ओवरसीज़ के लिए बताइए कि क्या इश्यूज़ हैं ओवरसीज़ के? ओवरसीज़ के लिए तो सबसे पहले मैं ये बताऊं कि मैं दुबई में था अर्ली 80s में। तो माशाल्लाह हमारा तो अब ठीक ठाक जॉब था एयरपोर्ट में, लेकिन जब हमने देखा कि उधर जो हमारे ब्लू कलर के लोग हैं उनके मसले मसाइल बहुत है। स्पेशली उधर जो मसले मसाइल हैं वो है हमारे कौंसलेट के साथ ID कार्ड के, पासपोर्ट के और फिर वो डेथ बॉडीज़ के। तो वो प्रॉब्लम जब हमने देखे तो हमने सोचा कि इसके लिए एक वेलफेयर प्रॉपर एक ऑर्गेनाइजेशन बनाना चाहिए। तो हमने अर्ली 80s में पख्तून वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन का क़याम किया। उसमें हमारे साथ बहुत सारे मुखैर हज़रात मिल गए और बहुत सारे लोग मिल के तो उसमें हमने फिर ये काम स्टार्ट किया कि उधर ये मसला स्पेशली हमारे पख्तूनों के लिए कि जब वो कौंसलेट में रजिस्ट्रेशन करते हैं, अपने ID कार्ड रिन्यू करते हैं, पासपोर्ट रिन्यू करते हैं, तो उनका लहजा और शक्ल सूरत अफ़गानियों से बहुत मिलता जुलता है। क्योंकि एक ही पख्तून तो बेसिकली है अफ़गान, लेकिन पाकिस्तान में कुछ रहते हैं, कुछ उधर हैं। तो फिर उनके लिए ये प्रॉब्लम क्रिएट किए जाते हैं या उनकी मजबूरी भी है कि भाई आप अफ़गान हैं, आप अपनी हिस्ट्री बताएं। और पहले तो ये कुछ नहीं होता था जो आजकल वो ट्री बनाते हैं और ID कार्ड के लिए कि वो फैमिली ट्री और ये वो वो मसले मसाइल होते थे। तो फिर उसके लिए हमने कौंसलेट से, एम्बेसडर से मिल के एक प्रोग्राम बनाया कि हम इनकी वेरिफिकेशन के लिए आप हमें बताएं कि कौन इसको वेरीफाई करेंगे। अदरवाइज़ तो ऐसे बहुत सारे पख्तून को आप अफ़गान कहेंगे तो बहुत मसले होते हैं। तो वो अल्हम्दुलिल्लाह फिर उन्होंने माना, फिर हमें कमेटी बनाई, फिर प्रॉपर पख्तून वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन का। यानी ये कौंसलेट के तामुन के साथ कमेटी बनाई गई? हाँ जी, कौंसलेट मतलब है कि वो हमारे कौंसलेट इस तरह होता है जैसे हमारे प्राइम मिनिस्टर और जो एम्बेसडर होता है जैसे प्रेसिडेंट, तो वही काम करते हैं। 40 साल से ज़ायद का अरसा हो गया वहाँ पर ओवरसीज़ के लिए काम करते हुए। आप क्या समझते हैं कि आपकी जो एसोसिएशन है वो किस हद तक कामयाब हो पाई? माशाल्लाह हमने बहुत इसमें काम किया। जो कमेटी बनाई, फिर उन्होंने नॉमिनेट किए कि भाई ये लोग नाम दिए कि आप वेरीफाई करेंगे कि ये बंदा पाकिस्तानी है, फ़लानी जगह से है। तो फिर उनके लिए ID कार्ड का वो रिन्यूअल और पासपोर्ट रिन्यूअल वो लोग करते थे। उसके अलावा बहुत सारे ऐसे गरीब लोग होते हैं जो हॉस्पिटल में होते हैं, उसका यानी इलाज करके उनके पास पैसे फिर नहीं होते कि ज़ाहिर है हॉस्पिटल वाले पैसे तो चाहिए। फिर वो हम अपने मुखैर हज़रात से उनके लिए पैसे इकट्ठा करके तो वो फीस देते हैं। फिर उनकी स्कूलों के पूछूंगी कि ये जो फाइनेंशियली इश्यूज हैं माशी तौर पर पेश आने वाले दूसरे मुल्कों में, उससे आप किस तरह से डील करते हैं? मैं जानना चाहूँगी जावेद बंगच साहब आपसे कि आपने माशाल्लाह से नेशनल पीस कौंसिल बनाई, उसके आप सदर हैं और आप इस वक्त पूरे मुल्क भर में काम कर रहे हैं इस हवाले से, और अमन कमेटी आपने बनाई है, उसके आप चेयरमैन हैं। क्यों ज़रूरत पेश आई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ। ये इसलिए कि लोग ताना कचहरी से इतने तंग आ चुके थे कि उनको इंसाफ नहीं मिल रहा था, तो लोगों के साथ ज़्यादती। तो फिर हमने सोचा कि इसके लिए क्या एक ऐसी कमेटी तश्कील दी जाए जो किसी के साथ ज़्यादती हो तो उसका अज़ाला हो जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब जहाँ पर भी जुल्म होता है तो वहाँ पर एक कमेटी होती है
اور اتنے لوگوں کے مسائل ہم نے حل کیے ہیں کہ کسی کے پیسے ریکوری کا مسئلہ قبضہ ہوا ہے، کیونکہ اوورسیز سے جو آتے ہیں بیچاروں ان کو بڑی پرابلم ہوتی ہے. تو کیا زیادہ تر معاملات پیسے کے ہوتے ہیں؟ اصل میں زیادہ تر معاملات اس لیے پیسے کے، وہ بیچارے تو وہاں سے مسافروں کو آتے ان کو پتہ نہیں ہوتا ہے، وہ اعتماد کر کے تو ان کو سبز باغ دکھا کر ان کو لوٹا جاتا ہے. تو اس کی ازالی کے لیے پھر ایک کمیٹی ہم نے قیام میں لائے ہیں. تو اللہ کا شکر ہے، اتنے کام کیے، اتنی ریکوریاں کی ہیں. تو اس کے چیپٹرز ملک بھر میں ہیں، چاروں صوبوں میں بنے ہوئے ہیں؟ جی جہاں پر بھی ہوتا ہے انشاءاللہ. تو کیا آپ کشمیر اور جی بی میں بھی کام کر رہے ہیں؟ ساروں کے لیے، صرف کشمیر نہیں ہے، پوری انسانیت کے لیے جہاں پر بھی ہوتا ہے تو یہ اس کے وہ لوگ خود ادھر آتے ہیں. آپ اصل میں کبھی دیکھیں ہمارے جو ڈیرا ہے، جن لوگوں کو اس طرح کے مسائل درپیش ہیں وہ آپ تک ایکسیس کیسے کریں، آپ تک آئیں کیسے؟ اچھا بنگے صاحب، میں آج کل ایشو بہت چل رہا ہے، ہم نے دیکھا ہے کہ کہیں پر بہت ساری ایسی ایپس بنائی گئی ہیں اور اس میں یہ لالچ دیا گیا کہ آئیں ہم سے قرضہ لیں. اور ابھی ایسے ہی اندھوناک واقعات ہو رہے ہیں کہ کچھ لوگوں کا یہ پتہ چلا ہے انہوں نے خودکشی بھی کر لی ہے کیونکہ وہ قرضہ اتنا زیادہ آ گیا اور انہیں بلیک میل کیا گیا. تو اس کے لیے امن کمیٹی میں کوئی ایسا کیس آیا ہے؟ جی بہت بڑے آئے ہیں. ہم لوگوں کو ایک تو بیچو کی شکل میں لوگوں کو لوٹا گیا، پھر یہ جگہوں کے بڑے بڑے سوسائٹیوں کی جگہ، کوئی کہتے ہیں نیب کی جگہ ہے، کوئی کہتا ہے فلانی جگہ کے سرکاری زمین ہے، وہاں پر لوگوں کو سبز باغ دکھا کر لوٹا جائے. اور خاص کر کے قرض اسکیم میں اور سود خور جو بیٹھے ہوئے ہیں تو ان کے خلاف بھی ہم بڑا چل رہے ہیں. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں کہ جتنے ہمارے پاس مسائل آئے ہیں اور ریکوری بھی ہم نے اچھی خاصی کی ہے لوگوں کو، وہ بھی ہمارے فیس بک پہ، ہمارے سوشل میڈیا پہ موجود ہے. تو یہ تو بہت اچھا ہے، مطلب آپ کا ویب سائٹ اور یہ سب پورا پراپر اس طرح سے بنا ہو. جی اصل میں دیکھیں کہ انصاف تو ہے ہی نہیں. اگر کوٹوں میں جائیں بیچارے کوٹوں کے چکر، ان کے لیے تو نوح علیہ السلام کی عمر چاہیے اور سلیمان علیہ السلام کا خزانہ چاہیے، تو یعقوب علیہ السلام کا صبر چاہیے. تو ادھر کس طرح مجھے بتائیں؟ تو یہ تو مجبوراً یہ لوگ پھر ہمارے پاس آتے ہیں، پھر الحمدللہ ان کی شنوائی بھی ہوتی ہے، پھر ہم اس کو بلا کر دوسری پارٹی کو بھی تو پاس بیٹھا کر ہمارے انشاءاللہ فیصلے 1 ڈے میں ہوتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ اس میں آپ دیکھیں جہاں پر اسلام آباد میں یہاں پر یہ قتل ہوئے تھے، الحمدللہ وہ ہم نے ایسی آسانی کے ساتھ اچھی طریقے سے بیٹھ کر معاملات بھی کیے ہیں. یعنی تمام جو باقی ادارے ہیں جیسے پولیس کا ادارہ یا وکلا کا، ان سب لوگوں کے ساتھ بھی آپ کا الائنس ہوتا ہے؟ جی بالکل خوش ہوتے ہیں. آپ کے وہ تو خوش ہوتے کہ ہم ہماری جان چھڑا رہے ہیں کہ تاکہ یہاں پر مسئلہ حل ہو جائیں. وہ تو ہمارے ساتھ بڑے پھر اس میں خوش بھی ہوتے ہیں کہ الحمدللہ اپنے کی ایشو کو ہم عرصہ دراز سے نہیں سن رہے، کبھی پرچے کبھی کورٹ کے چکر لگا رہے ہیں، اور آپ ایک جگہ پر دونوں فریقین کو بٹھا کر صلح کر لیتے ہیں اور ہمیں خوشی محسوس ہوتی ہے. یہ تو نیکی کا کام ہے کہ 2 فریقین درمیان آپس میں ایک ہو جائیں، یہ ہمارے الحمدللہ منشور ہے، ہمیں خوشی ہوتی ہے. شاہ صاحب، آپ اوورسیز کے بارے میں کہہ رہے تھے کہ زیادہ تر لوگوں کو درپیش اگر کسی کی صحت کے حوالے سے مشکلات ہیں یا کسی کی کوئی ان کو درپیش یہ مسئلہ ہے کہ ان کا پاسپورٹ کا شناختی کارڈ یا اس طرح کے جو مسائل آتے ہیں، اور اس میں فائنانشلی آپ نے کہا کہ پیسہ بہت انوالو ہوتا ہے کہ ظاہر ہے لوگ غربت والے، مفلسی والے، وہ کمانے کے لیے گئے ہوئے ہوتے ہیں. تو پھر آپ کا طریقہ کار کیا ہے؟ کون مدد کرتا ہے؟ ہمارے الحمدللہ جو ہمارے گروپ ہے ان میں مخیر ذات بزنس مین لوگ ہیں. ہم انہی سے کوئی مطلب ہم فنڈ اکٹھا اپنے پاس رکھتے نہیں ہیں. کیس ٹو کیس ہم اپنے واٹس ایپ گروپ پہ اپنے دوستوں کو فون کرتے ہیں، اسی کیس کو اسی ٹائم ختم کرتے ہیں. کوئی فنڈ نہیں ہے ہمارا، کوئی اکاؤنٹ نہیں ہے، کیونکہ پھر بعد میں لوگ کویشچن آنسر کرتے ہیں کہ وہ پیسہ کدھر گیا کیا. تو ایسا ہم نے کوئی پرماننٹ فنڈ رکھا نہیں ہے. کیس ٹو کیس الحمدللہ ہم نے بہت کیس کیے. دوسرے جو اوورسیز کا مسئلے ہے، ڈیتھ باڈی جب کوئی مر جاتا ہے تو اس کو لے کے آنے کے لیے بہت مسائل ہیں. کورونا میں خاص طور پہ، کووڈ میں بہت مسائل ہوئے. کورونا میں تو اتنے مسائل ہو گئے کہ لوگ ادھر سے فون کرتے تھے. آپ یقین کرو افغانستان جیسے غریب ملک، کورونا میں وہ سارے ڈیتھ باڈی مفت لے کے آتے تھے. ہمارے جو ڈیتھ باڈی اور اس کے علاوہ جو لوگ آتے تھے اس کا فری انہوں نے کیا تھا یا 50% ڈسکاؤنٹ کیا تھا. ہمارے ٹکٹ جو نارملی 1600 کی وہ ڈبل ہو گئے، یعنی 3200، اور وہ بھی ٹکٹ اویلیبل نہیں تھے. بنگے صاحب، یہ تو ہم نے عموماً دیکھا ہے، اگر تاریخ بھی پڑھی جائے تو کئی عرصے بعد ایک وبا آتی ہے اور اس وبا کی لپیٹ میں بہت سارے لوگ اس طرح سے مر جاتے ہیں. اس وقت جب کووڈ بھی آیا تو میں خود حیران ہوئی اور دیکھا کہ کس طرح سے وبائیں مختلف ادوار میں آتی رہی ہیں. احتیاط تو لازم ہوتی ہی ہے. تو یہ بتائیں بنگے صاحب، آپ کے جو بات ہو رہی تھی ہماری وہ یہ تھی کہ جرگہ، جس کے لیے آپ صلح کے لیے، مفاہمت کے لیے
امن کے لیے آپ کوشش کرتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ لوگوں میں ناچاکی نہ ہو، تو قانون کیا کہتا ہے کہ قانون کوئی کانفلکٹ تو نہیں ہوتا آپ کو جرگہ یا لوکل لاز میں؟ نہیں، اصل میں قانون بھی تو چاہتا ہے کہ امن ہو جائیں، لیکن وہ قانون میں لمبے چوڑے چکروں میں پڑتے ہیں. ہمارے پاس وہ ہے نا کہ دونوں فریقین کے سونا جس کے ساتھ زیاستی ہے اس کا ازالہ کر دیتے ہیں، تو جس نے زیاستی کی وہ معافی چاہتے ہیں. تو پھر اس لیے اصل میں لوگ بھی چاہتے ہیں کہ امن ہو جائیں، بدامنی نہ ہو جائیں. لیکن یہ کہ جب ایک بندہ فریق تانے میں چلا گیا، آپ تانے میں تو پرچہ ہو گیا تو کورٹ کے کتنے چکر لگائے گا، مال بھی گیا اور وقت بھی گیا اور فیصلہ بھی نہیں ہو رہا ہے. تو ہمارے پاس الحمدللہ یہ ہے کہ جو ہی جرگی کے لیے ہمارے یہ کمیٹی بیٹھی ہوتی ہے کہ جو ہی کسی کے ساتھ آپس میں بٹھا کر مفاہمت کر کے تو صلح کروا لیتے ہیں. اس میں یہ ہے نا کہ جو جرگے مطلب ایک بندے پر کیس ہو گیا ہے، FIR ہو گیا ہے، جب ہم اپنا فیصلہ کرتے ہیں یہ ویلفیئر میں یا امن کمیٹی میں، ہم اس کو فیصلہ لکھ کر دے دیتے ہیں، وہ پھر وہی فیصلہ لے کے تانے لے کے جاتا ہے، وہ پولیس والے دیکھتے ہیں اور اس کا FIR پھر ختم کرتے ہیں کہ الحمدللہ آپ لوگ کا فیصلہ ہو گیا. وہ جرگے کی FIR خارج ہو جاتی ہے. FIR جو ہمارے FIR خارج ہو جاتی ہے. جی ابھی ریسنٹلی یہ تانا سیکٹریٹ کا تھا، ابھی ہوا تو اتنا ویلیو دیتے ہیں ہمارے فیصلے کو کہ وہ دیکھتے ہیں کہ بھائی ماشاءاللہ آپ لوگوں نے ٹھیک فیصلہ کیا، اور FIR کو ختم کر کے وہ مطلب جو راضی ہو جائے تو پھر کون کر سکتا. شاہ صاحب یہ فرمائیے گا کہ اوورسیز کے بارے میں، دیکھیں یہاں سے ہمارے پاکستان سے بہت زیادہ ایسے نوجوان بھی جاتے ہیں جو گھر کے کفیل ہوتے ہیں اور واحد کفیل بھی ہوتے ہیں ان میں سے، اور ان کی اتنی سمجھ بوجھ نہیں ہوتی. مطلب آپ کسی اور ملک میں جا رہے ہیں، اس کے قوانین کیا ہیں، وہاں پر کیا ضوابط ہیں، اصول کیا ہیں، طریقہ کار کیا ہیں. تو آپ کے خیال میں ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ جب ہمارا پاکستانی یہاں سے جائے تو اس کو اس طرح سے کوئی ٹریننگ کوئی اس کو ضابطہ بتا دیا جائے؟ عموماً میں نے خود جا کے دیکھا ہے 2-3 ملکوں میں کہ وہاں پر آپ کو کچھ بھی گائیڈ نہیں کیا جاتا، اور یہ توقع رکھی جاتی ہے کہ جو پاکستان سے شہری گیا تو وہ دوسرے ملک میں آ کے بالکل اسی ملک کا شہری لگے. تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اس میں کون سپورٹ کر سکتا ہے، پاکستانی گورنمنٹ کیا اس ملک کی جہاں پر اوورسیز ہوتے ہیں؟ وہ لوگ تو مطلب جس ملک آپ جاتے ہیں وہ لوگ تو کچھ آپ کا اتنا کیئر نہیں کر سکتے کہ آپ کو ٹرین کریں. لیکن میرے خیال میں اگر یہ امیگریشن بیورو والے جو آپ جانے سے پہلے آپ اس کو اپلائی کرتے ہیں کہ میں نئے ویزے پہ جاتا ہوں، تو ان کو چاہیے کہ جس ملک کے لیے آپ جاتے ہیں وہ ایک سٹینڈرڈ وہ آپ کے لیے بنا دیں پروسیجر کہ بھائی یہ سٹرکٹ قانون ہے. ایک اس کو دے دیں کوئی 50-60 کوشچنیئر ٹائپ کا کہ بھائی اس چیز کو کچھ لوگ پڑھے لکھے نہیں بھی ہوتے نا اس میں سے. وہ جب ایک بندہ جب دبئی جا سکتا ہے تو اتنا تو پڑھ سکتا ہے اردو میں لکھے کہ بھئی یہ قانون کا آپ نے خصوصی خیال رکھنا ہے. اور اوورسیز کے بارے میں جو مین چیز ہے جو ریمیٹس کا ہے، جو ہمارے گورنمنٹ کہتے ہیں کہ بھئی اوورسیز ہمارا بیک بون ہے، تو اس طرح ہمارے گورنمنٹ پھر اس کے لیے وہ کچھ نہیں کر پاتا جو ان کی بھی رائٹس ہے اوورسیز والے کے. سپوز اگر ڈیتھ باڈی ہو جاتی ہے، وہ اس کو قانون تو ابھی پاکستان نے یہی بنایا کہ اس کو فری لے کے واپس آئے. وہ بھی بہت مشکل سے پھر منسٹر کو، پھر GM کو اگر کسی کی تعلقات ہے تو اس کو لے کے جاتا ہے، نہیں تو 3-4 دن تک ڈیتھ باڈی پڑی رہتی ہے. اور پھر ادھر آلریڈی ہر ایئرپورٹ پہ میں منسٹر سے، وہ توری صاحب سے اس دن جب ہم ملے تھے تو اس نے بولا کہ ہر ایئرپورٹ پہ ایک کاؤنٹر ہے اوورسیز پاکستانی کے لیے، اور ڈیتھ باڈی کے لیے اسپیشلی ادھر ایمبولینس ریڈی کھڑی ہے. لیکن یقین کرو کہ آج تک نہ کسی نے ایمبولینس دیکھی ہے. اور حالانکہ اس کے ڈیتھ باڈی جب آتی ہے تو اس کا باقاعدہ پیٹرول چارج کیا جاتا ہے، ڈرائیور وہ اپنے بک میں لکھتا ہے کہ یہ سہولتیں ہونی چاہیے کہ اگر کوئی آلریڈی ہے لیکن اویلیبل نہیں ہے ایئرپورٹ پہ. اور اس پہ عمل درآمد نہیں ہوتا. عمل درآمد نہیں ہوتا. آپ وہ جو ان کا ادارہ ہے، ان کا آفس فون کرے، وہ کوئی فون ہی نہیں اٹھاتا کہ بھئی ہمارے لیے ایمبولینس کا ارینجمنٹ کرے. لیکن گورنمنٹ کے کھاتے میں وہ ہے، اور وہ گاڑی جاتی بھی ہے، آتی بھی ہے، اپنی طرف سے وہ کرتی ہے، لیکن بکس میں، لیکن کاغذوں میں موجود ہے، لیکن اس میں عمل ہونا چاہیے. تو بنگے صاحب، آپ امن کمیٹی کو اور نیشنل پیس کونسل کو، جو کہ اس وقت ہمارے معاشرے میں بڑھتی عدم برداشت ہے، اس کے لیے کیا سمجھتے ہیں؟ اس کا دائرہ کار اور کیسے بڑھائیں گے؟ اور وہ لوگ جو ہمارے اس پروگرام کو آج APP کے ذریعے دیکھ رہے ہیں، وہ آپ تک کیسے پہنچیں؟ تو الحمدللہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ اس کے ساتھ
हमारे साथ सरकारी इदारे भी इनको भी तावन करना चाहिए, क्योंकि ये तो लाजमी है एक अमन के लिए वाले, हर बंदा अमन चाहता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास जो पहुंचने के बड़े आसान तरीके हैं, क्योंकि ऑलरेडी हमारे नंबर सबके पास हैं और एक दूसरे को बताते रहते हैं, और सोशल मीडिया पर भी हमारा सब कुछ मौजूद है, तो राब्ते में रहते हैं। और सीज से भी, हर जगह से, यहाँ से कि अमेरिका से भी, लंदन से भी ऐसे ऐसे इशू हैं कि, और इसमें ज़्यादातर जो मुतासिरीन हैं वो सरकारी अफसरान हैं, उनके बड़े ज़्यादा पैसे लोगों ने इधर उधर की हुई है, पैसे लेकर न प्लाट किया न कुछ किया, वो फिर इदारे रिपोर्ट करेंगे तो बेचारों को क्या होगा। लेकिन फिर हम उसको बुलाकर उसके भी अज़ाला हमने काफ़ी किए हैं। एक मसला ओवरसीज़ को ये भी दरपेश होता है कि वहाँ कोई जायदाद वो अगर यहाँ पे ख़रीदते हैं तो उस जायदाद पे कब्ज़ा हो जाता है। बहुत सारे ऐसे केसेस देखे हैं उनके कि नैब तक भी चले जाते हैं, तो ऐसे केसेस से भी वास्ता पड़ा आपको? किस तरह से? मैं खुद इस केस का विक्टिम हूँ कि उधर दुबई में मेरे साथ, हाँ जी, मेरे साथ प्रॉब्लम हो गया। इसको सिक्योर किस तरह से किया जा सकता है, ये बताएं। सिक्योर ये किया जा सकता है कि उसके लिए प्रॉपर एक बनाया तो है, लेकिन वो इम्प्लीमेंटेशन उसका कुछ नहीं है। यानी आप कह रहे हैं कि प्रॉपर एड्रेस करे, और अमल दरामद जो है वो बहुत लाहौर में इसका ऑफिस है, लेकिन कौन लाहौर जा सकता है और किसी को पता नहीं है। इसका प्रॉपर एडवर्टाइजमेंट होना चाहिए। सही है कि भाई आपके साथ कोई मसला हो तो ये हमारा ऑफिस है, किसी को पता भी नहीं है बहुत सारे लोगों को। यानी कि हमें जो है इंफॉर्मेशन के साथ साथ अवेयरनेस रेजिंग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और हमें पता नहीं होता। और ये काफ़ी इफेक्टिव होना चाहिए कि भाई हम इतने बार जाके इतने रेमिटेंस भेजते हैं, लेकिन एंड ऑफ द डे हमारे साथ वो नहीं होता कि वो कोई सुनवाई का वो जगह नहीं है, किसी के पास जाए। हालांकि अच्छा, एक ज़रूरी बात यह है कि मैं इधर आता हूँ, मैंने अभी भी हम FIA के ऑफिस से आए, जब उनको बताया कि भाई दुबई में मेरे साथ ये हो गया, बोले ये नहीं, ये तो दुबई का केस है, दुबई बाहर का केस है। भाई कानून आपका है ऑलरेडी कि भाई पाकिस्तानी के साथ दुनिया में किसी हिस्से में भी कोई चीटिंग करे, कोई मतलब कोई भी गलत काम करे, तो उसका एग्जैक्टली वही कानून उस पर लागू होता है जो पाकिस्तान में है। लेकिन उधर न पुलिस आपकी सुनवाई करता है और न कोई इदारा है नहीं। हमारे इदारों को ज़्यादा से ज़्यादा जिम्मेदार और मुतहर्रिक होना चाहिए, उनको पता होना चाहिए कि भाई क्या। जी, बहुत शुक्रिया पीर कयूम शाह साहब, आप तशरीफ लाए। और जावेद बंगश साहब, आपका बेहद शुक्रिया, और यकीनन आप नेकी के लिए काम कर रहे हैं, क्योंकि हज़रत अली का फरमान है कि इंसाफ के बगैर कोई माशरा नहीं चल सकता। जी, आप आखिरी मैसेज ये कि जो ओवरसीज़ है उनके बड़े हमें सहूलत देनी चाहिए, क्योंकि हमारी सारी खुशियाँ उनके साथ हैं। एक ओवरसीज़ के साथ हमारे पूरे जहाज़ के मज़े हैं, लोडरों के मज़े हैं, गाड़ियों के मज़े हैं, दुकानदारों के मज़े हैं। हम उसके ऊपर एक मोबाइल का टैक्स भी उसके ऊपर, उनको तो हर चीज़, बल्कि उनको वेलकम करना चाहिए, पूल पेश करने चाहिए, बल्कि उनके सामने एयरपोर्ट पर हर जगह क्या सलूक करते हैं। ये मैसेज भी उनके लिए, ओवरसीज़ वालों के लिए हुकूमत से मैं अपील करता हूँ, उनको ऐसे सहूलत दे दे तब पता चले। अब मुझे एक बंदा बाहर से आते, क्या किस पूरी दुकानदारों की भी मज़े, रिश्तेदारों की भी मज़े, वही बेचारा मेहनत करके आते हैं, लेकिन उसके साथ क्या करते हैं। सही, बहुत शुक्रिया जावेद बंगश साहब, बहुत शुक्रिया आपका पीर कयूम शाह साहब, आप तशरीफ़ लाए। जी, अमन ज़िंदगी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अमन इंसाफ अगर नहीं होगा तो वो माशरा कभी भी आगे नहीं चल सकता। और ओवरसीज़ चाहे वो जिस भी मुल्क में रहते हैं, लेकिन उनके दिल हमेशा अपने मुल्क के लिए, अपने लोगों के लिए, अपनी धरती के लिए धड़कते रहते हैं। और इसी तरह से हमें भी इसमें विजिलेंट होने की ज़रूरत है कि उन्हें जो भी मसाइल हैं उन मसाइल का इदराक किया जाए, और जो चीज़ें हमारे लॉज में मौजूद हैं लेकिन उन पर कहीं पर अमल दरामद में कोताही हो रही है, तो उसको फौरी तौर पर देखा जाए, और हर एक इदारे को ज़िम्मेदार होना चाहिए। अपनी मेज़बान डॉक्टर सादिया कमाल को दीजिएगा APP एक्सक्लूसिव से इजाज़त। अल्लाह निगहबान।